मजहब तो गाफल हो गए। उन्होंने मैं अगर किसी को तंबीह करना तो यह कहना कि तुम ठीक है ये अमल नहीं करते, नमाज नहीं पढ़ते, रोजा नहीं रखते, सेहत का फिक्र है कि रोजा रखा नहीं तो सेहत खराब हो जाएगी, इसकी पकड़ भी तुम्हारे दिन से कि पकड़ कोई नहीं है, इसका कोई हिसाब किताब नहीं है, मैं मनना सारी गल। लेकिन अगर ये होया अगर इस पकड़ो तो फिर की करो, फिर तो वक्त नहीं होना, उसके तो आपको वक्त नहीं होना, اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون اليوم لا تظلم اس دن کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا اس لیے کہ آپ کی زبان بھی بند کر دی جائے گی آپ کے ہر اعضاء کو اجازت ہوگی کہ وہ آپ کے اعضاء جو ہیں وہ باتیں کریں گے وہ آپ کے بارے میں وہ بتائیں گے اعضاء آپ کے تشہد شہادتیں دیں گے آپ ارجل آپ کے ہاتھ پاؤں ارجل تشہد ارجل بما کانوا یکسبون جو کسب تم نے کیے ہیں جس چیز سے انکار کیا وہ بھی بتائیں گے اور جس چیز کا اقرار کیا وہ بھی بتائیں گے اگر یہ ایسا ہو گیا تو پھر کیا کرو پھر چھٹکارا نہیں ہے اس لیے کر لو تو بہتر ہے اپنے ہاتھ پیر مسلمان ہونے کی حیثیت نال مان ہی لو تو اچھی گل یہ برکت ہے نماز روزے میں برکت ہے انسانیت میں برکت ہے پاکیزگی میں برکت ہے کسی کے کام آنے میں برکت ہے کسی سے محبت کرنے میں برکت ہے کسی کے لیے اچھا سوچنے میں برکت ہے روزہ رکھنے میں برکت ہے حج کرنے میں برکت ہے ان تمام چیزوں میں برکات ہے اس کی فلاح ہے اس کی جزا ہے فلاحم اجر خیر ممنون میں تمہیں اس کی فلاح بھی دوں گا الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات جو لوگ میری ذات پر ایمان لائیں گے میرے قرآن پر ایمان لائیں گے میرے نبیوں پر ایمان لائیں گے ان کو میں فلاح ہوں اجر ان کو میں فلاح دوں گا اس کا اجر بھی دوں میں تمہیں اصل بھی دیاں گا تو ناسود بھی دیاں گا تاری زبان کی اتنی تاثیر ہو جائے گا تاثر آ جائے گا کہ جو تھی منہ کہو گے اقبال صاحب نے اسے آیت کی تفسیر کی تھی کہ خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے یہ گل ہے کہ فلاح اجر غیر ممنون میں آپ پہ کم ہو دیکھ سکتا ہوں آپ مجھ سے بہت کم دیکھ سکتا ہوں جب خدا سے پوچھ بلا ہے اس کی صداقت بیان کی جا رہی ہے اس کی تکبر بیان کیا جا رہا ہے وہ اپنی طرف بلا رہا ہے بلا رہا تو پھر آپ نہ جائیں گے تو آپ کو تو رگڑ کے رکھ دے گا وہ مشوریاں کرتے گا جن کا جال نہ پیا نہ پہ اگلا لن پا یا ادھر خان بہم رک گاؤں پھر میں ان کے گلوں میں توپ ڈال دیتا ہوں جس سے گردنیں اڑس جاتی ہیں اگلا ان کے جو ہے اڑس جاتے ہیں اور وہ اوپر کی طرف دیکھنا شروع کر دیتے ہیں نیچے دھوڑی بھی سکتے دیکھ بھی سکتے وجالنا میں بہن عظیم اور پھر میں اور بنا دیتا ہوں ایکدم دیواریں کھڑی کر دیتا ہوں اس کے چاروں طرف گلے میں ٹاک ڈال کے اس کے چاروں طرف اس بندے کے میں دیواریں کھڑی کر دیتا ہوں پاکشے نہ ہوں ایکدم اور پھر ایک دیوار اوپر بھی دے دیتا ہوں جو چھت کی صورت اختیار کر لیتی ہے تو ہم لا یوگ سے رول تاکہ اس کی کہیں میرے ساتھ بسارت یوگ سرون جو بسارت ہے اس کی یہ میرے ساتھ نہ ٹکرا جائے اور یہاں رحم نہ مانگ لے مجھے رحم کرنا مانگ لے وہی خبر ہے وہی خبر ہے ہاں اس سے بچو اس عذاب سے بچو جو کہ اللہ تعالیٰ جب آزان ہو آپ اگر فارغ ہو تو آپ کا فرض ہے کہ اس آزان کی طرف جائیں اور جو نہیں جاتا وہ پکڑ میں اس کے گلے میں سمجھ لے کے توک اور توک اس کا بڑا ظالم خبر کی کوئی دانت نہیں آتی نہیں اس کو پوچھنا نہیں کوئی لو جی لانا پلے بیک ذرا لالا جی میرا بول کیا میرا بتا دے جاؤ سنانا جی پہلے